तसव्वुफ की हकीकत और उसूल इबादत और दीन के मुतालिक उनका मौकफ फजीलत शेख सालेह बिन फौजान अल फौजान हाफिज़हुल्लाह का ये मुहावरा है। आप इसके मुकद्दमे में फरमाते हैं कि इबादत के मुतालिक सही शरई ज़वाबित तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं जिसने हमारे लिए हमारा दीन मुकम्मल फरमाया और अपनी नियामत हम पर तमाम फरमाई और हमारे लिए इस्लाम को बतौर दीन बनाकर उससे राज़ी हुआ और हमें मरते दम तक उससे तमस्सुक का हुक्म दिया। फरमाया या अय्युहा लदीना आमनु तक़ुल्लाहा हक़्क़ा तुक़ातिह ولا تموتن الا وانتم مسلمون سوره आल इमरान आयत 102। ए ईमान वालों अल्लाह ताला से ऐसे डरो जैसा उससे डरने का हक है और हरगिज भी तुम्हें मौत ना आए मगर इस हाल में कि तुम मुसलमान हो। और यही वसीयत थी इब्राहिम और याकूब अलैहिस्सलाम की अपनी औलाद को। वस्सा बिहा इब्राहिम बनीहि व याकूब या बनी इन अल्लाह अस्तफा لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون سوره البقره ایت 132। और इसी की इब्राहिम और याकूब ने अपनी औलाद को वसीयत फरमाई कि बेशक अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए इस दीन को पसंद फरमा लिया है, खबरदार तुम मुसलमान ही मरना। ए अल्लाह अपने बंदे और रसूल हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम और बरकतें भेज और उनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर भी। फम्मा अम्मा बाद, बिलाशुबा अल्लाह ताला ने जिनों और इंसानों को महज अपनी इबादत के लिए ही पैदा फरमाया है। वमा खलक्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिनों और इंसानों को महज अपनी इबादत के लिए ही पैदा फरमाया। सूरतुल ज़ारियात आयत 56। और इसी में उनके लिए दुनिया व आखरत में शर्फ इज्जत और सआदत है, जैसा कि अल्लाह ताला का फरमान है, इन तकफुरु फइन्नल्लाह गनीयुन अंकुम, सूरह ज़ुमर आयत 7। अगर तुम कुफर करो तो बेशक अल्लाह ताला तो तुमसे बेनियाज है। और फरमाया वक़ाल मूसा इन तकफुरु अंतुम व मन फिल अर्द जमीअन फइन्नल्लाह लगनीयुन हमीद, सूरह इब्राहिम आयत 8। और मूसा ने फरमाया अगर तुम और रूए ज़मीन पर जो भी है सब कुफ्र करो तो भी अल्लाह ताला तो तुम सबसे बेनियाज है। बस इबादत अल्लाह ताला का अपनी मखलूक पर हक है, लेकिन इसका फ़ायदा खुद मखलूक ही को पहुंचता है। जो कोई अल्लाह ताला की इबादत से रोगर्दानी करता है तो वो मुतकब्बिर है, और जो अल्लाह ताला की इबादत के साथ साथ किसी गैर की भी इबादत करता है तो वो मुशरिक है, और जो कोई अल्लाह ताला अकेले की इबादत करता है मगर उसकी शरीयत के मुताबिक नहीं तो वो बिदअती है, और जो कोई अल्लाह ताला अकेले की इबादत उसकी बताई हुई शरीयत के मुताबिक करता है तो वो मोमिन और मुवहिद है। अब जबकि बंदों की ज़रूरत है कि वो अल्लाह ताला की इबादत करें और साथ ही उनके लिए मुमकिन नहीं कि वो ज़ाती तौर पर इस हकीकत को जान सकें कि किससे अल्लाह ताला राज़ी होता है और क्या चीज़ उसके दीन के मुआफिक है, लिहाजा अल्लाह ताला ने भी इसीलिए उन्हें उनके नफ्स के हवाले नहीं किया बल्कि इस इबादत को बयान करने के लिए उनकी जानिब रसूलों को भेजा और किताबों को नाज़िल फरमाया, जैसा कि इरशाद इलाही है, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, سورة النحل 36। और तहकीक हमने हर उम्मत में एक रसूल भेजा कि अल्लाह की इबादत करो और तागूत यानी गैर अल्लाह की इबादत से बचो। और फरमाया वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैही अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, सूरतुल अंबिया 25। हमने तुमसे पहले जो भी रसूल भेजा उसकी जानिब यही वही फरमाई कि मेरे अलावा कोई माबूद हकीकी नहीं, बस तुम मेरी ही इबादत करना। अल्लाह ताला की इबादत के मुतालिक जो कुछ रसूलों ने बयान किया और किताबों में नाजिल हुआ, जो कोई उसकी मुखालफत करता है और अल्लाह ताला की इबादत
अपने दिली मेरान जोक या जिसे उसका नस या शयातीन जिनों इंस उसे मुजयन करके दिखाएं उसके मुताबिक अल्लाह ताला की इबादत करता है तो यकीनन वो अल्लाह ताला की राह से गुमराह हो गया और उसकी इबादत भी दर हकीकत अल्लाह ताला की नहीं बल्कि अपनी ख्वाहिश नफ्स की इबादत कहलाएगी। वमन अदल्लु मिम्मन इत्तबअ हवाहु बिगैर हुदन मिन अल्लाह, सूरह क़सस आयत 50। और उस शख्स से बढ़कर गुमराह कौन होगा जो अल्लाह ताला की हिदायत के बगैर अपनी ख्वाहिश नफ्स ही की पैरवी करता हो। और इंसानों में इस किस्म से ताल्लुक रखने वाले बहुत से पाए जाते हैं जिनमें सर फहरिस्त नसारा और जो इस उम्मत में से गुमराह हुए जैसे सूफिया कि उन्होंने अपने बहुत से जाहिर शियार और इबादत में ऐसी बातों को खुद से मुकर्रर कर दिया जो अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा शरीयत के मुखालिफ है। चाहे हम इस बात की वजाहत करेंगे कि इस इबादत की हकीकत क्या है जो अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी हमें बताई है और इस इबादत के बारे में जिस इनहराफ में आज सूफी लोग मुब्तला हैं उसे भी वाज़े करेंगे। बिलाशुबा वो इबादत जो अल्लाह ताला ने मशरू करार दी है उसूलों और बुनियादों पर कायम है जिसका खुलासा मंदरजा ज़ेल नुकात में बयान किया जा सकता है। शेख फरमाते हैं अवलन इबादत तौकीफी यानी शरीयत के ताबे होती है यानी इसमें अपनी राय के दखल की कोई गुंजाइश नहीं होती बल्कि लाजिम है कि किसी भी इबादत को मशरू करार देने वाला अल्लाह ताला ही हो जैसा कि अल्लाह ताला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाता है فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا، سورة هود آیت 112۔ بس تم جمع رہو جیسا کہ تمہیں حکم دیا گیا ہے اور وہ لوگ بھی جو تمہارے ساتھ توبہ کر چکے ہیں خبردار تم حد سے نہ بڑھنا۔ اور فرمایا ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِّنَ الْأَمْرِ فَاتَّبِعْهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ، سورة الجاثیہ آیت 18۔ پھر ہم نے تمہیں دین کی ایک واضح شریعت پر قائم کر دیا سو تم اسی کی پیروی کرتے رہو اور نادانوں کی خواہش کی پیروی میں نہ پڑو۔ اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق فرمایا ان اتبع الا ما یوحى الی وما انا الا نذیر مبین، سورۃ الاحقاف آیت 9۔ میں تو اسی چیز کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے اور میں تو صرف ایک صاف صاف آگاہ کر دینے والا ہوں۔ ثانیاً لازم ہے کہ عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے خالص ہو اور ہر قسم کے شرک کے شائبے سے بالکل پاک ہو جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا، سورة الكهف آية 110۔ تو جسے اپنے رب سے ملنے کا یقین ہو تو اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ اگر عبادت میں شرک کی آمیزش ہو گئی تو اسے باطل کر دیتی ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، سورۃ الانعام آیت 88۔ اگر بالفرض یہ انبیاء کرام بھی شرک کرتے تو ان کے بھی وہ اعمال ضائع ہو جاتے جو وہ کرتے تھے۔ اور فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُن مِّنَ الشَّاكِرِينَ، سورۃ الزمر آیت 65 اور 67۔ کہ تحقیق تمہاری طرف اور تم سے پہلے انبیاء کرام کی طرف بھی یہ وحی کی گئی کہ اگر بالفرض تم نے بھی شرک کیا تو تمہارے بھی تمام اعمال اکارت جائیں گے اور تم بھی خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے، بلکہ ایک اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کرو اور شکر گزاروں میں سے ہو جاؤ۔ ثالثاً لازم ہے کہ عبادت میں نمونہ اور اسے بیان کرنے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہوں جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، سورۃ الاحزاب آیت 21۔ تحقیق تمہارے لیے رسول اللہ کی ذات میں ہر طور پر بہترین نمونہ ہے۔ اور فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا،
سورت الحشر آیت 7، اور جو کچھ بھی رسول تمہیں دیں اسے لے لو، اور جس چیز سے بھی تمہیں منع کریں اس سے رک جاؤ. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جس کسی نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر ہمارا حکم نہیں تو وہ ناقابل قبول ہے. جسے بخاری اور مسلم کی روایت ہے. اور ایک روایت میں، من احدث فی امرنا هذا ما ليس فيه فهو رد، جس کسی نے ہمارے اس دین میں کوئی ایسا عمل ایجاد کیا جو اس میں سے نہیں تو وہ مسترد ہے، ناقابل قبول ہے، مردود ہے. یہ بھی صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، جسے صحیح بخاری وغیرہ میں روایت موجود ہے، کہ تم ایسے ہی نماز پڑھو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. اور فرمایا، خذوا عنی مناسککم، مجھ سے حج کے مناسک سیکھ لو. اور یہ حدیث بھی سنن النسائی وغیرہ میں ہے، اور اس کے علاوہ دیگر نصوص. رابعاً، عبادتوں کی حدود اوقات اور مقدار کے اعتبار سے مقرر ہیں جس سے تجاوز کرنا جائز نہیں. جیسے مثال کے طور پر نماز ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، سورۃ النساء 103، بے شک نماز تو مومنوں پر اس کے مقررہ اوقات ہی میں فرض ہے. یہاں جیسے حج کے بارے میں فرمایا، الحج اشہر معلومات، سورۃ البقرہ 197، حج کے مہینے مقرر ہیں. یا جیسے روزے کے متعلق فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم، سورۃ البقرہ 185، کہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کریم کا نزول ہوا، جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور جس میں ہدایت کی اور حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں. تم میں سے جو اس مہینے کو پالے تو اس میں روزے رکھے. خامساً، لازم ہے کہ عبادت ان تین ارکان پر قائم ہو، اللہ تعالیٰ کی محبت، اس کا خوف اور اس سے امید. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ، سورۃ الاسراء آیت 57. یہ جن نیک لوگوں کو پکارتے ہیں وہ تو خود اپنے رب سے قربت کا وسیلہ تلاش کرتے ہیں کہ کون ان میں سے اس کے قریب تر ہوتا ہے، اور اس کی رحمت کی امید رکھتے ہیں، اس کے عذاب کا خوف رکھتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورحبا وکانوا لنا خاشعین، سورۃ الانبیاء 90. یہ وہ لوگ تھے جو نیکی کے کاموں میں سبقت کرتے تھے اور ہمیں امید و خوف کے ساتھ پکارا کرتے تھے اور ہمارے ہی لیے خشوع اختیار کرنے والے تھے. اور فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم، کہو، اگر تم واقعی اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تعالیٰ خود تم سے محبت فرمائے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا، اور اللہ تعالیٰ تو ہے ہی بہت بخشنے والا مہربان. قل اطیعوا اللہ والرسول، کہو کہ اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین، اور اگر تم روبردانی کرو تو اللہ تعالیٰ بھی کافروں کو پسند نہیں فرماتا، سورۃ آل عمران آیت 31 اور 32. بس اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کی علامات اور ثمرات بیان فرمائے ہیں. اس کی علامات اتباع رسول، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہیں، اور اس کے ثمرات اللہ تعالیٰ کی محبت کا حصول، گناہوں کی بخشش اور رحمت الہی کا حصول ہے. سادساً، عبادت کسی بھی مکلف پر مکلف عقل کی سلامتی میں اس کی بلوغت سے لے کر تا مرگ ساکت نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، سورۃ آل عمران آیت 102. دیکھنا تمہیں ہرگز موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو. اور فرمایا، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، سورۃ الحجر آیت 99. اور تم مرتے دم تک اپنے رب کی عبادت کرتے رہو. اب آتے ہیں تصوف کی حقیقت پر. لفظ التصوف اور الصوفیہ شروع اسلام میں معروف نہ تھا، بلکہ بعد میں خود ساختہ یا دیگر مذاہب کی طرف سے اسلام میں داخل کر دیا گیا.
شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ مجموع الفتاوی میں فرماتے ہیں، جہاں تک صوفیہ کے لفظ کا تعلق ہے تو یہ قرون ثلاثہ ابتداء اسلام کے تین بہترین ادوار میں مشہور نہیں تھا، بلکہ جنہوں نے اس پر کلام کیا وہ مشہور ہوئے، اور اس پر کلام کرنے والوں کے بارے میں جو نقل کیا گیا اس میں کئی ایک ائمہ و شیوخ شامل ہیں، جیسے امام احمد بن حنبل، ابو سلیمان الدارانی رحمہ اللہ وغیرہ. امام سفیان الثوری رحمہ اللہ سے بھی روایت کیا جاتا ہے کہ انہوں نے کلام فرمایا، اور بعض اسے امام حسن بصری رحمہ اللہ سے بھی ذکر کرتے ہیں، اور سب نے اس کے معنی کے بارے میں اختلاف کیا ہے کہ صوفی کی نسبت آخر کس طرف ہے، کیونکہ یہ اسماء النسب میں سے ہیں جیسے قریشی یا مدنی وغیرہ ہوتے ہیں. تو کہا گیا کہ اس کی نسبت پہلے صوفہ کی طرف ہے، جبکہ یہ بات غلط ہے، کیونکہ اگر واقعی ایسا ہوتا تو عربی قواعد کے اعتبار سے صوفی کہلاتا نہ کہ صوفی. یا یہ کہا گیا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی جناب میں اولین صف میں ہونے کی وجہ سے ہیں، اور یہ بھی غلط ہے، کیونکہ ایسا ہوتا تو بھی صفیون کہلاتا. میں کہا گیا کہ یہ نسبت الصفوۃ من خلق اللہ، اللہ تعالیٰ کے معزز و چنیدہ بندوں کی طرف ہے، یہ بھی غلط ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو صفوی کہا جاتا. یا یہ بھی کہا گیا کہ یہ نسبت صوفہ بن بشر بن عدی بن طابخہ، عرب کا ایک قبیلہ جو زمانہ قدیم سے مکہ کے قرب و جوار میں بستا ہے، جیسا کہ انصاب کے ماہرین ان کے بارے میں بیان کرتے ہیں، اس کی طرف نسبت ہے. یہ اگرچہ نسب کے اعتبار سے لفظی نسبت صحیح بنتی ہے، مگر یہ قول بھی ضعیف ہے، کیونکہ یہ لوگ اکثر ماہرین انصاب کے ہاں غیر مشہور و معروف ہیں، کیونکہ اگر ماہرین انصاب ان کی جانب نسبت کو ثابت کیا کرتے تھے تو اسے صحابہ و تابعین و تبع تابعین کے زمانے میں بالاولا پایا جانا چاہیے تھا، اور اس لیے بھی کہ غالباً جو لوگ صوفی نام کے بارے میں بات کرتے ہیں وہ اس قبیلے کو جانتے تک نہیں، اور نہ ہی کبھی راضی ہوں گے کہ ان کی نسبت جاہلیت کے ایک ایسے قبیلے کی طرف کی جائے جس کا اسلام میں وجود ہی نہ تھا. آخر میں یہ بھی کہا گیا کہ یہ الصوف اون کی جانب نسبت ہے، اور یہی معروف ترین قول ہے، کیونکہ سب سے پہلے صوفیہ بصرہ شہر میں ہی ظاہر ہوئے، اور جنہوں نے سب سے پہلے صوفیہ کا حلقہ بنایا تھا وہ عبدالواحد بن زید کے بعض ساتھی تھے، اور یہ عبدالواحد امام حسن بصری رحمہ اللہ کے ساتھیوں میں سے تھا، اور بصرہ میں اس زمان میں زہد، عبادت و خوف الہی میں ایسا مبالغہ پایا جاتا تھا جس کی مثال دوسرے شہروں میں نہیں ملتی تھی. ابو الشیخ الاصفہانی اپنی سند سے امام محمد بن سیرین رحمہ اللہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہیں یہ بات پہنچی کہ کچھ لوگوں نے اون کے لباس کو فضیلت دینا شروع کر دی ہے، اور کہا جن لوگوں نے اون کے لباس کو فوقیت دی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم مسیح ابن مریم علیہ السلام سے مشابہت اختیار کرتے ہیں، حالانکہ ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ زیادہ عزیز ہے، اور اللہ تعالیٰ تو چاہے وہ کاٹن وغیرہ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کاٹن وغیرہ پہنا کرتے تھے، یا اس سے ملتا جلتا کچھ کلام فرمایا. پھر اس کے بعد کہا کہ انہوں نے تو ظاہر لباس کی جانب نسبت کر رکھی ہے جو کہ اون کا لباس ہے، اسی لیے ان میں سے کسی کو صوفی کہا جاتا ہے، لیکن ان کا طریقہ اونی لباس پہننے سے مقید نہیں، اور نہ ہی یہ اسے واجب قرار دیتے ہیں، اور صوفی ہونے کو اسی پر منحصر نہیں سمجھتے، بس ظاہری حالت کے پیش نظر اس کی جانب نسبت کرتے ہیں. پھر آخر تک جو شیخ الاسلام رحمہ اللہ نے فرمایا، لہذا یہ ہے تصوف کی حقیقت. اس کے بعد یہ لوگ مزید شاخوں اور انواع میں تقسیم ہوتے گئے اور پھیلتے گئے. آپ کا اقلاع مجموع الفتاوی کی 11ویں جلد میں دیکھا جا سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے کہ آپ نے واضح فرمایا کہ اسلامی ممالک میں تصوف کی پیدائش بصرہ شہر کے عبادت گزاروں کے ہاتھوں ان کے زہد و عبادت میں مبالغہ آرائی کے سبب ظاہر ہوئی، بعد ازیں وہ ترقی پذیر ہوتی گئی. جس بات تک بعض موجودہ مصنفین پہنچے ہیں وہ یہ ہیں کہ اسلامی ممالک میں تصوف دیگر غیر مسلم ادیان کے اثر سے پھیلا ہے، جیسے ہندو مت یا نصرانی رحبانیت. اس کی کچھ تائید اس سے بھی ہوتی ہے کہ جو الشیخ نے ابن سیرین رحمہ اللہ سے نقل کیا کہ آپ نے فرمایا
ایک گروہ نے اپنے زام میں مسیح ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مشابہت میں اونی لباس اختیار کر لیا، حالانکہ ہمیں تو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت زیادہ عزیز ہے، آپ کا کلام ختم ہوا۔ لہذا اس بات کی دلیل ہے کہ اس تصوف کا ضرور کچھ تعلق ہے نصرانیت سے۔ دکتور صابر تعیمہ اپنی کتاب الصوفیہ معتقدا مسلکا صوفیت اعتقاد و مسلک میں فرماتے ہیں، صوفیوں کے تعلق سے جو بات ظاہر ہوتی ہے وہ یہ کہ وہ ان مسیحی رحبان جو اپنے گرجا گھر میں اونی لباس زیر تن کیے رہتے تھے سے متاثر ہیں، کیونکہ یہ ان ممالک کی کنیساؤں اور گرجا گھروں میں تارک دنیا بن کر باکثرت پائے جاتے تھے جن ممالک کو اسلام نے توحید کے ذریعے آزاد کرایا، اور یہ ان نصرانی راہبوں کی اثر پذیری کا آخری دور تھا جو ان صوفیوں کے اوائل کے سلوک پر ظاہر ہوا، یعنی شروع کے لوگوں پر۔ آپ کا کلام یہاں ختم ہوا، اور شیخ احسان الہی بہیر رحمہ اللہ اپنی کتاب التصوف المنشاء والمصادر تصوف تاریخ و حقائق میں فرماتے ہیں کہ جب ہم صوفیوں کی تعلیمات پر گہرائی سے نظر ڈالتے ہیں، ان کے اقوال کو پرکھتے ہیں، ان کی قدیم اور جدید کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں، ان کے متقدمین اور متاخرین کے افکار کو سامنے رکھتے ہیں، تو ہمارے سامنے بات کھل کر سامنے آ جاتی ہے کہ ان کی تعلیمات اور قرآن و سنت کی تعلیمات میں بعد المشرقین ہیں۔ تصوف کی بنیادیں، جڑیں اور اس کے بیچ کسی بھی طرح ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں نہیں ملتے، اور نہ ہی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی تعلیمات اور ان کی زندگیوں سے میل کھاتے ہیں۔ اس کے برعکس ہم دیکھتے ہیں کہ سارے خیالات نصرانی راہبوں سے اخذ کیے گئے، ایسے اقوال پیش کیے گئے جو ہندو برہمنوں، پنڈت سادھوؤں، یہودی ربیوں، بدھوں، بدھ مت والے جو ہوتے ہیں، ایرانی مجوسیوں، یونانی فلسفیوں اور افلاطون کے مقلدوں کے ہیں۔ آپ کا کلام ختم ہوا، اور شیخ عبد الرحمن الوکیل رحمہ اللہ اپنی کتاب جس کا معنی ہے تصوف کی موت، یعنی مصدر التصوف، کے مقدمے میں رقم تراز ہیں کہ بلا شبہ تصوف شیطان کا سب سے گھناؤنا بدنام زمانہ مکر ہے جسے اس نے ایجاد کیا تاکہ اللہ کے بندوں کو مسخر کر کے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اپنی جنگ میں شامل کر لیں۔ یہ بہروپی مجوسی ہیں جو اپنے آپ کو ربانی ظاہر کرتے ہیں، بلکہ ہر دشمن دین حق کا ہر دشمن یعنی دشمن اسلام صوفی کے بہروپ میں کام کرتا ہے۔ آپ ان کی تفتیش کر دیکھیں، آپ کو ان میں ایک طرف برہمن، بوزی، بدھمت، زرتشت، آتش پرست، مانویہ، دیکسوانیہ پائیں گے تو دوسری طرف افلاطونیہ اور اونوسیہ یعنی جو روحانیہ ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ ان میں یہودی، نصرانی اور جاہلیت کے بت پرست تک پائیں گے۔ آپ کا کلام ختم ہوا۔ صوفیت کی اصلیت کے بارے میں ان معاصر مصنفین اور ان کے علاوہ بھی بہت سے جن کا ہم نے ذکر نہیں کیا کہ آرا سے یہ واضح ہوتا ہے کہ تصوف اسلام میں باہر سے داخل کی گئی ہے۔ اس بات کی مزید وضاحت تصوف کی جانب منتظر صوفیوں کی حرکات اور ریاضتیں کرتی ہیں کہ یہ کتنی عجیب و غریب ہیں جو اسلام اور اس کی تعلیمات سے بہت بعید ہیں اور بالکل میل نہیں کھاتی۔ ہمارے یہاں مراد متاخرین صوفیاں ہیں، کیونکہ ان کی بہت سی پاگل پن پر مبنی حرکات ہوتی ہیں جسے وہ حال شریف کہتے ہیں، جو دورہ پڑتا ہے، ملنگ وغیرہ کہلاتے ہیں۔ لیکن جہاں تک متقدمین قدیم صوفیہ کا تعلق ہے تو وہ کسی قدر اعتدال پر تھے، جیسے فضیل بن عیاض، جنید البغدادی، ابراہیم بن ادہم رحمہم اللہ وغیرہ۔ پھر عنوان ہے کہ عبادت اور دین کے تعلق سے صوفیہ کا موقف۔ صوفیہ کا اور خاص طور پر متاخرین صوفیہ کا دین اور عبادت کے تعلق سے منہج سلف کے مخالف اور کتاب و سنت کی تعلیمات سے بہت دور ہے۔ انہوں نے اپنے دین اور عبادت کو بعد ایسے رسوم، رموز اور اصطلاحات پر قائم کیا ہے جو ان کی اپنی ایجاد ہیں، جن کا خلاصہ مندرجہ ذیل ہے۔ نمبر ایک، عبادت کو صرف محبت تک محصور کر دینا۔ وہ اپنی عبادت کی بنیاد محض محبت کی جانب رکھتے ہیں اور دیگر جوانب کو نظر انداز کر دیتے ہیں، جیسے عبادت کے دوسرے ارکان خوف اور امید۔
جیسا کہ ان میں سے بعض کا ایک قول ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت اس کی جنت کی لالچ میں یا اس کے جہنم کے خوف سے نہیں کرتا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی محبت ہی وہ اساس ہے، وہ بنیاد ہے جس پر عبادت کی بنیاد قائم ہے، لیکن عبادت محض محبت ہی میں محصور نہیں جیسا کہ ان کا گمان ہے، بلکہ محبت کے علاوہ بھی اس کی دیگر بہت سی جوانب و انواع ہیں، جیسے خوف، امید، تذلل و انکساری، خشوع و خضوع اور دعا وغیرہ۔ عبادت تو ایک ایسا جامع اسم ہے، جیسا کہ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اس میں جامع ہے، لما یحب اللہ یرضاه، عبادت ایک ایسا جامع اسم ہے جو ہر اس بات کو شامل ہے جسے اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے اور اس سے راضی ہوتا ہے۔ من الاقوال والاعمال، خواہ و اقوال ہو یا اعمال ہو، ظاہری ہوں یا باطنی۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ اپنے قصیدہ نونیہ میں بھی یہی بات فرماتے ہیں، جس کا مفہوم ہے کہ رحمان کی عبادت اس کے بندے کی کمال تذلل کے ساتھ اس سے غیر درجے محبت کرنا ہے۔ یہ دونوں ایسے ستون ہیں کہ جس پر صدا فلک عبادت قائم ہے، اور اس کے امر کا دار و مدار حکم رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے، نہ کہ ہوا، خواہش نفس یا شیطان کے وساوس پر۔ بعض سلف کا قول ہے کہ جس کسی نے اللہ تعالیٰ کی محض محبت میں عبادت کی تو وہ زندیق ہے جیسے صوفی لوگ، اور جس نے صرف امید پر عبادت کی تو وہ مرجئی ہیں جیسے کہ گمراہ فرقہ ہے، اور جس نے جو ایمان کی کمی زیادتی کا قائل نہیں اور ایمان کو عمل کو ایمان میں داخل نہیں سمجھتا، اور جس نے محض خوف میں عبادت کی تو وہ حروری خارجی ہیں، جو گناہ پر جو ہے مسلمانوں کی تکفیر کرتے ہیں، جبکہ جس نے محبت، خوف اور امید کو یکجا کر کے عبادت کی تو وہ مومن و موحد ہے۔ ان فرقوں کے بارے میں تفصیل جاننے کے لیے آپ ہماری شائع کردہ کتاب گمراہ فرقوں کا مختصر تعارف شیخ صالح فوزان حفظ اللہ کی پڑھ سکتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء اور رسول کا یہ وصف بیان فرمایا کہ وہ اپنے رب کو خوف اور طمع کے ساتھ پکارتے ہیں، اس کی رحمت کی امید رکھتے ہیں اور اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں، اور وہ اسے رغبت اور رحمت کے ساتھ پکارتے ہیں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں لہذا متاخرین میں سے بعض ایسے قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں جو محبت کے دعوے میں ناجائز حد تک توسع اختیار کر گئے، یہاں تک کہ اس محبت کے نام سے ایسی لاوبالی حرکتیں اور دعوے کرنے لگے جو عبودیت ہی کے منافی ہیں۔ اور یہ بھی فرمایا اور بہت سے سالکین نے اللہ تعالیٰ کی محبت کے دعوے کے تحت دین سے جہالت پر مبنی بہت سے انواع کو اپنا لیا، جس میں یا تو حدود اللہ سے تجاوز کیا یا پھر حقوق اللہ کا ضیاع کیا یا پھر ایسے باطل دعوے کیے جن کی کوئی حقیقت نہیں، اور پھر فرمایا کہ ان مشائخ نے توسع اختیار کر کے سماع شریف کے نام سے قصائد یعنی قوالیاں ان کو سننا اختیار کیا کہ جو حب، شوق، ملامت، الزام و عشق پر مبنی ہوتے ہیں، اور یہی ان کا اصل مقصود ہوتا تھا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے محبت کو بطور امتحان نازل فرمایا کہ جس سے محبت کرنے والے کے دعوے کا امتحان لیا جاتا ہے، فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، سورۃ آل عمران آیت 31۔ کہو اگر تم واقعی اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تعالیٰ خود تم سے محبت فرمائے گا۔ کوئی اس وقت تک اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والا نہیں بن سکتا جب تک وہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہ کرتا، اور رسول کی اطاعت و مطابعت عبودیت کو اپنائے بغیر ناممکن ہے۔ اور بہت سے وہ جو محبت کا دعویٰ کرتے ہیں اس کی شریعت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے خارج ہوتے ہیں، اور ایسے خیالات کے دعوے دار ہوتے ہیں جن کے ذکر کا یہاں موقع نہیں، یہاں تک کہ ان میں سے کوئی کسی کے لیے کسی حکم کے ساکت ہونے کا اور حرام کے حلال ہونے کا گمان رکھتے ہیں۔ اور یہ بھی فرمایا آپ نے کہ بہت سے گمراہ جو بغیر علم و کتاب و سنت کے نور کے بدعتی لوگوں کی زہد عبادت میں پیروی کرتے ہیں، اسی چیز میں واقع ہو جاتے ہیں کہ جس میں نصارہ واقع ہوئے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ کی محبت کا دعویٰ مگر اس کی شریعت کی مخالفت کے ساتھ اور اس کی راہ میں مجاہدے وغیرہ کے بغیر۔ آپ کا کلام ختم ہوا۔
तो शेख सालेह फौज़ान हफ़िज़ुल्लाह फरमाते हैं कि इन तमाम बातों से वाज़ह हुआ कि सिर्फ मोहब्बत की जानिब इक़्तिसार करना इबादत नहीं कहला सकता, और ऐसा अकीदा रखने वाले को ये गुमराही से लेकर दीन से खारिज कर देने तक धकेल देता है। नंबर दो, दीन और इबादत में किताब व सुन्नत की जानिब रुजू ना करना। सूफिया गालिबन अपने दीन और इबादत में किताब व सुन्नत और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा की तरफ रुजू नहीं करते, बल्कि वो अपने ज़ौक, बिदातियाना अज़कार औराद या जो कुछ उनके बिदाती मशायख और पीर तरीकत उनके लिए मुकर्रर करते हैं उसकी जानिब रुजू करते हैं, और अपनी इन खुराफात के लिए वो किताब सुन्नत के बजाय मुख्तलिफ हकायात, ख्वाबों और मौजू मनगढ़ंत हदीस से इस्तदलाल करते हैं। ये है वो बुनियाद कि जिस पर दीन तसव्वुफ कायम है। हालांकि ये बात मालूम है कि इबादत उस वक्त तक सही इबादत नहीं कहला सकती जब तक वो किताब सुन्नत के दलाइल पर मबनी ना हो। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये सूफिया अपने दीन में जिसके जरिए अपने रब का तकर्रुब हासिल करते हैं उसी चीज़ से तमस्सुक इख्तियार करते हैं जिससे नसारा तमस्सुक करते थे, यानी मुतशाबे कलाम और ऐसी हकायात के जिनके कायल का सच्चा होना मालूम ही ना हो, या फिर सच्चा हो मगर वो अंबिया की तरह मासूम ना हो। बस उन्होंने अपने पीरों और मशाइख को दीन का शरीयत साज बना लिया, जैसा कि नसारा ने अपने पादरियों और दरवेशों को अपने दीन का शरीयत साज बना लिया था। बस जब अपने दीन और इबादत के ताल्लुक से उन्होंने उस चीज़ को अपना मसदर बनाया और किताब सुन्नत की जानिब रुजू को तर्क कर दिया, तो फिर इनमें मुख्तलिफ जमातें और ग्रोह बनते चले गए, जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद है, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ سُورَةُ الْأَنْعَام آيَت 153। और ये दीन मेरी सीधी राह है, तुम इसी की पैरवी करो और इसे छोड़कर दूसरी राहों की पैरवी ना करो, क्योंकि वो तुम्हें मेरी राह से जुदा कर देंगे। लिहाजा अल्लाह ताला की राह वाहिद है जिसमें कोई तकसीम नहीं और ना ही कोई इख्तलाफ है, और जो इसके अलावा राहें हैं वो सब मुतफर्रिक राहें हैं कि जिन पर चलने वाला लाजमन तफरकाबाजी का शिकार हो जाता है, और ये उसे सिरात मुस्तकीम से दूर कर देती हैं। ये बात सूफी फिरके पर मुंतबिक होती है कि उनके हर फिरके का एक ख़ास तरीका होता है जो दूसरे फिरके से अक्सर मुख्तलिफ होता है। हर फिरके का अपना एक शेख होता है जिसे शेख तरीकत कहते हैं, जो उनके लिए एक ऐसा मनहज मुकर्रर करता है जो दूसरे फिरकों से अलग होता है, जिसके ज़रिए से वो उन्हें सिरात मुस्तकीम से दूर ले जाता है। और ये शेख या पीर जिसे पीर तरीकत कहते हैं उसे उनके बारे में मुकम्मल तसर्रुफ हासिल होता है, उसके फरमान को फौरी नाफिज करना वाजिब होता है और किसी को उस पर एतराज़ करने की मजाल नहीं होती। यहाँ तक के कहते हैं पीर को अपने मुरीद से वो ताल्लुक होता है जो एक मैयत को उसके गुस्ल देने वाले से होता है। यानी गुस्ल कराने वाला मैयत के साथ जो चाहे करे वो कुछ नहीं कर सकता। इनमें गुस्ल कराने वाला मैयत के साथ जो इनमें से भी बाद मशायख और पीरों का तो ये दावा तक होता है कि उनकी बराह रास्त अल्लाह ताला से मुलाकात होती है, जिससे अकामात लेकर वो अपने मुरीदों और मुत्तबईन को हुक्म देते हैं। नंबर तीन, पीर तरीकत का मखसूस अजगार वज़ाइफ करने की अपने मुरीदों को इजाज़त दे। सूफिया के दीन में यह भी है कि वो उन मखसूस औराद अजकार व वज़ाइफ का इल्तिज़ाम व अहतमाम करते हैं जो उन्हें उनके शेख बता देते हैं, बस वो उसी से अपने आप को मुकय्यद कर देते हैं और उसकी तिलावत के ज़रिए इबादत बजा लाते हैं। और कभी तो इनकी तिलावत को कुरान करीम की तिलावत तक पर फजीलत देते हैं, उसे ज़िक्र ख़ास या ख़वास का ज़िक्र के नाम से याद करते हैं, जबकि जो ज़िक्र अदकार किताब सुन्नत में वारद हुए हैं उन्हें ज़िक्र आम या सानवी दर्जे के अवामी अदकार करार देते हैं। लिहाजा ला इलाहा इल्लल्लाह
ان کے نزدیک ذکر عام ہے اور ذکر خاص اللہ تعالیٰ کے مفرد اسم یعنی اللہ اللہ کی گردان ہے، اور اس سے بھی خاص الخاصہ صرف ہو ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس نے یہ گمان کیا کہ یہ کلمہ یعنی لا الہ الا اللہ ذکر عامہ ہے اور ذکر خاصہ محض اسم مفرد یعنی اللہ اللہ ہے اور ذکر خاصۃ الخاصہ ہو ہے یعنی صرف اسم کو ضمیر اسم کی ضمیر ہو وہ، تو ایسا شخص گمراہ اور گمراہ گر ہے۔ اور ان میں سے بعض کا اس دلیل سے حجت پکڑنا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان سورۃ الانعام آیت 91 قل اللہ ثم ذرہم فی خوضہم یلعبون، تم بس کہو اللہ پھر انہیں ان کے خرافات میں کھیلتے رہنے دو، یہ کتنا واضح مغالطہ ہے ان کا۔ بلکہ یہ تو اہل کتاب کی طرح کتاب اللہ کے کریمات کو ان کی جگہ سے ہٹانے کے مترادف ہے، کیونکہ یہاں اللہ کا اسم جو مذکور ہے وہ تو ایک امر ہے جو اس آیت سے ماقبل استفہام یا سوال کا جواب ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان کہ قل من انزل الکتاب الذی جاء به موسی نورا وہدا للناس سورۃ الانعام آیت 91، کہ تم یہ کہو کہ وہ کتاب کس نے نازل کی ہے جس کو موسیٰ لائے تھے، جس کی کیفیت یہ ہے کہ وہ نور ہے اور لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ یہاں سے لے کر پھر کہا کہ قل اللہ یعنی قل اللہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یعنی اللہ تعالیٰ ہی نے وہ کتاب نازل فرمائی جسے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام لے کر آئے تھے۔ پس اسم اللہ مبتدا ہے جس کی خبر اس کے استفہام پر دلالت کرتی ہے، جیسا کہ ایسی بہت سی مثالیں ہیں، آپ کہتے ہیں من جارک تمہارا پڑوسی کون ہے، تو جواب دیتا ہے زید، لیکن محض اسم مفرد ظاہر یا مضمر کسی طور پر بھی مکمل کلام یا مفید جملہ نہیں بنتا، اور نہ ہی ایمان یا کفر یا امر و نہیں اس سے متعلق ہو سکتی ہیں، نہ امت کے سلف میں سے کسی نے اس کا ذکر فرمایا، اور نہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مشروع قرار دیا، نہ یہ دل کو کسی مفید معرفت یا حال نافع کی جانب رہنمائی کرتا ہے، بلکہ اس سے تو محض ایک ایسا مطلق تصور ہوتا ہے جس پر نفی یا اس بات میں سے کوئی حکم نہیں لگایا جا سکتا۔ آگے چل کر فرمایا بلکہ جو اس اسم مفرد کے ذکر اللہ اللہ یا پھر ہو کی مواظبت و پابندی کرتے ہیں، ان میں سے بعض تو انواع اقسام کے الحاد اور اتحاد وحدت الوجود میں مبتلا ہوتے ہیں، یعنی ان شرکیات عقائد میں، ان کے بعد مشائق کے بارے میں ذکر کیا جاتا ہے کہ کہتے ہیں مجھے ڈر ہے کہیں نفی و اثبات کے درمیان ہی میں نہ مر جاؤں۔ اب جس کا ایسا حال ہو اس کی اقتدا نہیں کی جا سکتی، کیونکہ اس میں تو ایسا کھلا ہوا مغالطہ ہے کہ جو کسی پر مخفی نہیں، کیونکہ اگر بندہ اس حال میں مر جاتا ہے یعنی لا الہ الا اللہ پڑھنے کے درمیان میں، تو اس کی موت اسی چیز پر لکھی جائے گی جو اس کا قصد اور نیت تھی، کیونکہ یہ بات معلوم ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور یہ بات تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ میت یعنی جو قریب المرگ کو لا الہ الا اللہ کی تلقین فرمایا کرتے تھے اور فرماتے من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کسی کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ یہ سنن ابی داؤد اور مسند احمد کی حدیث ہے۔ تو اگر واقعی یہ خطرہ ہوتا جیسا یہ شیخ بیان کر رہا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مرنے والوں کو کلمے کی تلقین کا نہیں فرماتے اس خوف سے کہ کہیں اس کے درمیان یعنی نفی و اثبات کے درمیان ہی نہ مر جائے اور اس کی موت نہ قابل ستائش ہو، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اسم مفرد یعنی اللہ اللہ کو بطور ذکر اختیار نہیں فرمایا، اور اسم مضمر یعنی ہو تو سنت سے اور بھی زیادہ بعید تر اور شیطانی گمراہی کے قریب تر ہو کر بدعت میں داخل ہے، کیونکہ جو کوئی بھی یا ہو
या सिर्फ हो वगैरह कहता है तो उसकी जमीर उसी की तरफ लौटा रहा होता है या उसी की तरफ मुतवज्जा हो रहा होता है जिसका तसव्वुर उसके दिल ने किया होता है। और दिल के बारे में तो ये मालूम है कि हो सकता है हिदायत की तरफ माइल हो या गुमराही की तरफ। साहिब अल-फुसूस अल-हिकम यानी इबन अरबी ने एक किताब तक लिख दी और उसका नाम ही अलहू वो रखा और इनमें से बाज का तो इस इरशाद इलाही के बारे में ख्याल है कि वमा यालमु तअवीलहु इल्लल्लाह सूरह आल इमरान की जो सातवीं आयत है कि उनके तर्जुमे के मुताबिक सूफियों के और नहीं जानता हु की सही तावील मगर सिर्फ अल्लाह यानी इस इस्म अलहु की तावील सिवाय हुआ उसके और कोई नहीं जानता। हालांकि इस बात पर तमाम मुसलमानों तो कुजा तमाम अकलमंदों का इत्तफाक है कि इससे ज्यादा खुला और वादे बातिल शायद ही कोई हो मगर फिर भी उनमें से बाज गुमान रखने वाले गुमान रखते हैं। और मैंने इस किस्म की बात करने वालों में से बाज से कहा अगर जैसा कि तुम कह रहे हो ऐसा ही होता तो आयत इस तरह से लिखी होती वमा या अलम तवीला फिर अलग से होता हूँ यानी हुआ मुनफसिल होता मतलब हुआ तावील से मुनफसिल लिखा होता मिला हुआ या मुतसिल ना होता। नंबर चार औलिया किराम के बारे में गुरु अहले सुन्ना वल जमा के अकीदे के बरखिलाफ सूफिया अपने औलिया व मशाइख के बारे में गुरु करते हैं जबकि अहले सुन्ना वल जमा का अकीदा है कि औलिया अल्लाह से मोहब्बत व मवालात और अल्लाह ताला के दुश्मनों से नफरत व अदावत रखना चाहिए अल्लाह ताला के फरमान है انما وليكم الله ورسوله الذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون سلمانو تمہارا دوست خود اللہ ہے اور اس کا رسول ہے اور ایمان والے ہیں جو نمازوں کی پابندی کرتے ہیں اور زکوۃ ادا کرتے ہیں اور رکوع کرنے والے ہیں سورۃ المائدہ آیت 55 اور فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہوں میرے اور خود اپنے دشمنوں کو اپنا دوست نہ بناؤ تلقون الیہم بالمودہ تم دوستی سے ان کی طرف پیغام بھیجتے ہو وقد کفروا بما جاءکم من الحق اور وہ اس حق کے ساتھ جو تمہارے پاس آ چکا ہے کفر کرتے ہیں یخرجون الرسول وایاکم ان تؤمنوا باللہ ربکم پیغمبر کو اور خود تمہیں بھی محض اس وجہ سے جلا وطن کرتے ہیں کہ تم اپنے رب پر ایمان رکھتے ہو ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی وابتغاء مرضاتی اگر تم میری راہ میں جہاد کے لیے اور میری رضامندی کی طلب میں نکلتے ہو تو ان سے دوستیاں نہ کرو تو سرون الیہم بالمودہ ان کے پاس محبت کا پیغام پوشیدہ بھیجتے ہو وانا اعلم بما اخفيتم وما اعلنتم اور مجھے خوب معلوم ہے جو تم نے چھپایا وہ بھی جو تم نے ظاہر کیا وہ بھی ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل تم میں سے جو بھی اس کام کو کرے گا وہ یقیناً راہ راست سے بہک جائے گا سورۃ الممتحنہ کی پہلی آیت ہے۔ اور اولیاء اللہ کون ہے؟ شیخ فرماتے ہیں وہ مومن متقی لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور رکوع کرتے ہیں یعنی نماز باجماعت ادا کرتے ہیں وغیرہ ہم پر واجب ہے کہ ہم ان سے محبت کریں ان کی اقتداء احترام کریں۔ ولایت بعض مخصوص اشخاص پر ہی موقوف نہیں بلکہ ہر مومن متقی شخص اللہ کا ولی ہے لیکن وہ غلطیوں سے معصوم نہیں۔ یہ ہے ولایت و اولیاء کا معنی اور یہ ہے اہل سنہ والجماعہ کے نزدیک جو ان کا واجب حق ہے جبکہ صوفیہ کے نزدیک اولیاء کے کچھ اور ہی اعتبارات و مواصفات ہیں لہذا وہ بغیر شرعی دلیل کے بعض معین اشخاص کو منصب ولایت پر فائز کرتے ہیں بلکہ کبھی تو ایسوں کو بھی فائز کر دیتے ہیں جن کا ایمان و تقویٰ معلوم ہی نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر جو ایمان و تقویٰ کی ضد یعنی کہانت جادوگری و حرام چیزوں کو حلال کرنے جیسے قبیح افعال کا مرتکب ہو اسے بھی ولایت پر فائز کر دیتے ہیں
और कभी तो इन औलिया का अंबिया किराम अलैहिस्सलाम से भी ज्यादा अफजल होने का दावा करने लगते हैं। जैसा कि उनमें से किसी ने कहा कि नबुवत का, यानी ये अरबी में शेर है, कि नबुवत का दर्जा दो दर्जों के दरमियान बरजख में है, जो रसूल से बढ़कर है और वली से कमतर है। और कहते हैं कि औलिया इसी महादन मुंबा से इल्म हासिल करते हैं, जहां से वो फरिश्ता जिसके जरिए अल्लाह ताला रसूलों पर वही नाजिल फरमाता है हासिल करता है, और उनकी इस्मत के भी दावेदार हैं। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि बहुत से लोग इस मकाम पर ठोकर खा जाते हैं और मुगालते का शिकार हो जाते हैं, और किसी शख्स के बारे में जब ये ख्याल करते हैं कि वो अल्लाह का वली है तो उसके बारे में तस्वुर कर लेते हैं कि जो कुछ भी वो कहेगा सही होगा, उसे तस्लीम करना वाजिब होगा, जो कुछ भी वो करेगा वो सही है और उसे तस्लीम करना जरूरी है, अगरचे वो किताब सुन्नत के खिलाफ ही क्यों ना हो। बस वो उस शख्स की मुआफ़क़त करते हैं और जिस चीज़ के साथ अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया और उनकी बताई खबरों की तस्दीक और अहकाम की बजावरी को तमाम इंसो जिन पर फर्ज करार दिया, उसकी मुखालफत में। तो इस किस्म के लोग नसारा के मुशाबे हैं कि जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया इत्तखज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाहि वल मसीह इब्न मरियम वमा उमिरू इल्ला लियअबुदू इलाहा वाहिदा ला इलाहा इल्ला हु सुभानहु अम्मा युशरिकून, सूरतुत तौबा आयत 31। कि उन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर अपने आलिमों और दरवेशों को रब बना लिया है और मरियम के बेटे मसीह को, हालांकि उन्हें सिर्फ एक अकेले अल्लाह ही की इबादत का हुक्म दिया गया था, जिसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो पाक है उनके शरीक मुकर्रर करने से। और मुस्नद अहमद में हदीस है और तिर्मिजी में उन्होंने से सही कहा है कि अदी इब्न हातिम रज़ियल्लाहु अन्हु का किस्सा इस आयत की तफसीर में वारिद है। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि हमने तो उनकी इबादत नहीं की। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्योंकि वो पहले नसरानी थे इस्लाम से पहले, तो आपने फरमाया कि अलैसु युहिल्लूना मा हर्रमल्लाहु फतुहिल्लूना व युहर्रिमूना मा हल्लल्लाहु फतुहर्रिमूना। قال بلى قال فتلك عبادتهم। क्या ऐसा नहीं था कि वो अल्लाह ताला की हराम करदा चीज़ों को हलाल करा देते थे तो तुम भी उसे हलाल समझते थे, और इसी तरह से अल्लाह ताला की हलाल करदा को हराम करा देते तो तुम भी उसे हराम समझते थे? तो उन्होंने फरमाया कि हाँ ऐसा तो करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यही तो उनकी इबादत करना है, यानी जब वो उनके लिए किसी चीज़ को हलाल करते तो उसे हलाल बना लेते और जिसे हराम करा देते तो उसे हराम बना लेते हैं। आप इनमें से भी बहुत सौ को पाएंगे जिसके बारे में वलीउल्लाह होने का एतकाद रखते हैं, इसके बारे में अकीदा रखते हैं कि उसे बाज उमूर पर मुकाशफा होता है या उसे बाज खारिक आदत तसरुफात हासिल होते हैं, जिसे वो किसी शख्स की तरफ इशारा करे तो उसकी मौत वाकई हो जाती है, या फिर वो हवा में परवाज करता हुआ मक्का मुकर्रमा वगैरह चला जाता है, या फिर पानी पर मिसले जमीन चलता है, या मर्तबान को हवा से भर देता है, या फिर बाज लोग उससे फरियाद करते हैं तो वो गायब या फौत शुदा को देखते हैं कि अचानक जाहिर होता है और उनकी हाजत रवाई कर देता है, या जो कुछ लोगों का चोरी हुआ होता है उसकी खबर देता है, या किसी गुमशुदा की खबर, या मरीज का हाल बताता है वगैरह। इनमें से कोई भी उमूर इस बात पर दलालत नहीं करते कि फिलहाल अल्लाह का वली है, बल्कि औलिया अल्लाह का इस बात पर इत्तफाक है कि अगर कोई शख्स हवाओं में उड़ता हो और पानी पर चलता हो फिर भी उसको वली अल्लाह समझने में धोखा नहीं खाना चाहिए, जब तक ये ना देख लिया जाए कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमर नहीं की मुताबिक तो मुआफ़क़त करता भी है या नहीं। औलिया अल्लाह की करामात तो इस किस्म की बातों से बढ़कर और मुनज़्ज़ा होती हैं। ये खारिक आदत उमूर तो हो सकता है किसी वलीउल्लाह के हाथों ज़ाहिर हों, मगर ये भी मुमकिन है कि जिसके हाथों ज़ाहिर हों वो वलीउल्लाह के बजाय अल्लाह का दुश्मन हो।
کیونکہ اس قسم کے خوارے کے عادات بہت سے کفار و مشرقین اور اہل کتاب و منافقین اسی طرح سے اہل بدعت و شیاطین کے پاس بھی پائے جاتے ہیں۔ لہٰذا یہ جائز نہیں کہ جس کسی کے پاس اس قسم کے کچھ امور صادر ہوں تو اسے ولی اللہ گمان کر لیا جائے، جیسے کہ مشہور احادیث بھی ہیں شیخ کے کلام کے علاوہ، یعنی دجال کے پاس یہ تمام چیزیں ہوں گی بطور آزمائش۔ تو شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں کہ بلکہ اولیاء اللہ تو اپنی ان صفات افعال و احوال سے پہچانے پہچانے جاتے ہیں جن کا ذکر کتاب و سنت میں مذکور ہے، اور وہ نور ایمان و قرآن و باطنی حقائق ایمان و ظاہری شریعت اسلام سے پہچانے جاتے ہیں، مثلاً مذکورہ بالا یا اس جیسے دیگر امور ایسے اشخاص میں بھی پائے جا سکتے ہیں جو شاید وضو تک نہ کرتے ہوں اور نہ فرض نمازیں ادا کرتے ہوں، بلکہ ہو سکتا ہے مختلف نجاسات سے لتھڑے ہوئے اور کتوں کے ساتھ سنجا خانوں، کچرا کنڈیوں، قبرستانوں اور گند کے ڈھیروں میں زندگی بسر کرتے ہوں، ان سے تعفن و گندی باس اٹھ رہی ہو اور وہ شرعی طہارت اور صاف صفائی ستھرائی سے بے بہرا ہوتے ہیں۔ اگر کوئی شخص ایسی نجاستوں اور گندگیوں سے اٹا ہوا ہو کہ جنہیں شیطان پسند کرتا ہے، اور استنجا خانوں کے جہاں شیاطین حاضر رہتے ہیں وہاں بسیرا کرتا ہے، یا پھر سانپوں، بچھوؤں اور زہریلے جانوروں کو اور کتوں کے کان کھاتا ہے جو کہ خبائث و فواسق ہیں، یا پھر پیشاب وغیرہ جیسی نجاسات پیتا ہے کہ جنہیں شیطان پسند کرتا ہے، یا پھر غیر اللہ یعنی مخلوقات سے استغاثہ کرتا ہے، فریادیں کرتا ہے، ان سے لو لگا کر متوجہ ہوتا ہے، یا اپنے شیخ کے پہلو میں سجدہ ریز ہوتا ہے اور دین کو اللہ رب العالمین کے لیے خالص نہیں کرتا، یا کتوں یا آگ یا گندگی و نجاست کے ڈھیروں کے پاس رہتا ہے، یا پھر قبرستانوں خصوصاً یہود نصارہ مشرقین کے کافروں کے قبرستانوں کو اپنا آستانہ بناتا ہے، یا قرآن کی تلاوت سننے کو پسند نہیں کرتا اور بھدکتا ہے اور اس پر گانے بجانے اور شعر و شاعری، غزل و قوالی جیسے جسے یہ عارفانہ کلام بھی کہتے ہیں کو فوقیت دیتا ہے، اور شیطانی ساز و گداز کے سما کو کلام رحمان کے سما پر ترجیح دیتا ہے، بس یہ سب اولیاء اور شیطان کی علامات اور نشانیاں ہیں، نہ کہ اولیاء اور رحمان کی۔ یہ شیخ الاسلام کا کلام شیخ فوزان حفظ اللہ نے نقل فرمایا۔ صوفیہ اس حد پر بھی نہیں رکتے کہ اس قسم کے لوگوں کو منصب ولایت پر فائز کریں، بلکہ ان کے بارے میں مزید غلو کرتے ہوئے ان میں بعض صفات ربوبیت تک ماننے لگتے ہیں کہ وہ کائنات میں تصرف کرتے ہیں اور غیب کا علم رکھتے ہیں، اور ان لوگوں کی فریاد رسی کرتے ہیں جو انہیں اپنی ایسی حاجت روائی کے لیے پکارے کہ جس پر اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی قادر نہیں، اور انہیں غوث، قطب اور وتد کا نام دیتے ہیں اور مشکل میں انہی کے نام کی مالا جپتے ہیں، حالانکہ وہ فوت شدگان اور غائب ہوتے ہیں، اور ان سے حاجت روائی اور مشکل کشائی طلب کرتے ہیں، ان کے حیات میں ان کے گرد تقدس کا حلقہ بنائے رکھتے ہیں، اور ان کی وفات کے بعد اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر انہی کی عبادت میں مگن ہو جاتے ہیں، بس ان کی قبروں پر مزار تعمیر کر کے ان کے کبوں سے تبرک حاصل کرتے ہیں اور ان کی قبروں کا طواف کرتے ہیں اور مختلف انواع کی نظر و نیاز سے ان کا تقرب حاصل کرتے ہیں، اپنی عرضیوں میں ان کے نام کی دعائیاں دیتے ہیں۔ یہ ہے صوفیہ کا منہج ولایت اولیاء کے بارے میں۔ نمبر 5، گانے بجانے اور رقص کے ذریعے تقرب الہی۔ صوفیہ کے باطل دین میں گانے بجانے، رقص، دف بجانے اور سیٹیاں مارنے کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کیا جاتا ہے، اور اسے یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت گردانتے ہیں، حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو مشرکین کا ذکر کیا کہ وہ اس طرح سے عبادت کیا کرتے تھے۔ بہرحال شیخ نقل کرتے ہیں دکتور صابر تعیمہ کتاب سے الصوفیہ معتقداً مسلکاً میں فرماتے ہیں کہ موجودہ صوفی طرق میں سے اکثر کے ہاں مختلف مناسبات میں صوفی رقص کرنا عام ہے، جیسے اپنے بڑوں کی میلاد کے موقع پر ان کے مریدین جمع ہوتے ہیں اور اس میوزیکل نغمے یا قصیدے کو سنتے ہیں، جس میں کبھی کبھی تو 200 کے لگ بھگ مرد و زن کورس کی شکل میں گاتے ہیں، اور جو سینئر پیر و متبعین وغیرہ اس مجلس میں بیٹھے اس سے محظوظ ہونے کے ساتھ ساتھ انواع اقسام کے نشے و دھواں، سگریٹ، حقہ، شیشہ وغیرہ پھونک رہے ہوتے ہیں۔ ہر ممالک میں جیسے ہم مصر وغیرہ ہم دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر بھی طاہر القادری کے کماش کے لوگ ہیں، ان کے ایسے ویڈیوز آتے ہیں
शेख फरमाते हैं और इनके सूफी तरीके के बड़े इस मुनासबत से फौत शुदा पीर तरीकत की करामात और खुराफात गड़ गड़ कर सुना रहे होते हैं। हमने जो रिसर्च की है उसका नतीजा यह है कि सूफिया के बाज़ तुरुक में जो मौसीकी सिरायत कर गई है वो इसी नसरानी मजहबी मौसीकी से माखूज़ है जिसे खोराल सलावातुल अहादुल मसीहिया कहा जाता है, जैसे आप देखते हैं अभी भी चर्च में उनकी प्रेयर होती है, सब मिलकर खड़े होकर पढ़ रहे होते हैं। तो शेख अलैहिस्सलाम इमाम तैमिया रहमतुल्लाह इस बिदअत की इजाद का वक्त और इससे और जिन्होंने इसे इजाद किया उनके मुतालिक आयमा कराम का मौका बयान करते हुए फरमाते हैं कि जानना चाहिए कि अफजल तरीन कुरून सलासा तीन अदवार के उरूज के वक्त चाहे हिजाज हो या शाम, यमन, मिस्र, मगरब, इराक और खुरासान, कहीं भी अहल दीन और सलाह जहद और इबादत जमा होकर इस किस्म की तालियां और सीटियां नहीं बजाते थे, ना दफ से और ना हाथों या छड़ियों से, बल्कि ये तो दूसरी सदी के आखिरी बरसों के बाद इजाद किया गया था। जब आइम्मा किराम ने इसे देखा तो इसका इनकार और रद्द फरमाया। बस इमाम शाफई रहमतुल्लाह ने फरमाया, मैं अपने पीछे बगदाद में ऐसी बिदअत देख आया हूँ जिसे जिंदगी यानी बेदीनों ने इजाद किया और उसे अतबीर सिमा कवाली का नाम देते हैं, जिसके जरिए से वो लोगों को कुरान करीम से रोकते हैं। और इमाम यजीद बिन हारून रहमतुल्लाह फरमाते हैं, ऐसा काम तो फासिक ही कर सकता है और ये तकवीर कहाँ से इस्लाम का हिस्सा बन गई। इमाम अहद रहमतुल्लाह से पूछा गया तो फरमाया, मैं इसे नापसंद करता हूँ, ये एक बिदअत है। उनसे कहा गया, क्या आप उनके साथ बैठते हैं? कहा, नहीं। और इसी तरह से तमाम आइम्मा दीन ने इसे मकरूह और बुरा जाना और अकाबिर शियोख सालहीन इसमें हाजिर नहीं हुआ करते थे, ना इब्राहिम बिन अदम, ना फुदैल बिन अयाज, ना मारूफ अलकरखी, ना अबू सुलेमान अद्दारानी, ना अहमद बिन अबिल हवारी और ना ही अस्सुरी अस्सुक्ती वगैरह इसमें हाजिर होते थे। इन मशाइख में से अगर कोई हाजिर होता भी था तो आखिर में उसने उसे छोड़कर रुजू फरमा लिया था। और बड़े बड़े मशाइख ने ऐसे लोगों को बुरा और मायूब कहा है, जैसा कि अब्दुल कादिर और अशेख अबुल बयान वगैरह जैसे मशाइख। और जो कलाम इमाम शाफई रहमतुल्लाह ने इसकी असलियत के बारे में फरमाया कि ये जिंदगी किस्म के लोगों की इजाद है, तो वाकई ये उसूल इस्लाम के बारे में मुकम्मल बसीरत रखने वाले इमाम का ही कलाम हो सकता है, क्योंकि दर हकीकत इस सिमा की जानिब रगबत रखने वाले या उसकी तरफ दावत देने वाले असलन जिंदगीत से मुतहम किस्म के अफराद ही थे, जैसे इबन रावंदी, अलफारादी और इबन सीना जैसे लोग। अलबत्ता वो हुनफा यानी मिल्लत इब्राहिमी की पैरवी करने वाले, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जिनको अल्लाह ताला ने अपना खलील और इमाम बनाया था, और वो अहले दीन इस्लाम, वो इस्लाम के जिसके अलावा अल्लाह ताला किसी और दीन को हरगिज़ भी कबूल नहीं फरमाता, और शरीयत ते खातम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने वालों में से कोई भी इस्तेमा की जानिब ना रगबत करता है और ना उसकी तरफ दावत देता है। यही लोग अहले कुरान और ईमान और हिदायत और सआदत और रशाद और नूर और फलाह हैं, और यही अहले मारफत और इल्म और यकीन है कि जो अल्लाह ताला के लिए मुखलिस हैं, उसी से मोहब्बत करते हैं, उसी पर तवक्कुल करते हैं और उसी से डरते हैं, उसी की जानिब इनाबत करते हैं। जो कोई भी दीनी हकायक दिल के अहवाल और मआरिफ और ज़ौक और वजदान के बारे में मारफत और खबर रखता है, वो ये बासानी जान सकता है कि गाने बजाने, सीटियों, तालियों का सिमा अगर बिलफर्ज दिलों को कोई मनफियात या मसलहत पहुंचाता भी हो तो ज़रूर इसके ज़िन में वो वाज़ नुकसानात और मफासिद हैं कि जो इन मसलहतों से कहीं बढ़कर हैं। ये तो रूह के लिए ऐसे ही हैं जैसे शराब जिस्म के लिए। यही वजह है कि इसमें मशगूल लोगों को शराबियों से भी ज़्यादा नशे में देखा जाता है, और वो भी शराब खोरों की तरह बिला तमीज़ लज्जत हासिल करना चाहते हैं, बल्कि उनके साथ जो माजरा होता है वो तो शराबियों से भी ज़्यादा बढ़कर होता है। और ये सिमा तो शराब नोशी से भी ज़्यादा नमाज और अल्लाह के जिक्र से रोकने वाला और आपस में अदावत और नफरत का बीज बोने वाला है। आगे मजीद फरमाते हैं, और जहाँ तक रक्स करने की बात है तो ना अल्लाह ताला ने इसका हुक्म फरमाया है और ना ही उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और ना आइम्मा दीन में से किसी ने, बल्कि अल्लाह ताला ने तो अपनी किताब अजीज में फरमाया, वक्सिद फी मशीका वग़्दुद मिन सौतिक, सूरतुल लुक़मान में आयत 19, अपनी रफ्तार में मियाना रवि इख्तियार कर और अपनी आवाज़ पस्त कर। और फरमाया, वइबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना, सूरतुल फुरक़ान
आयत 63 के रहमान के सच्चे बंदे वो हैं जो जमीन पर आजी और इंकसारी के साथ चलते हैं, यानी सुकून और वकार के साथ। और मुसलमानों की इबादत तो है ही रुकू और सुजूद, लिहाजा ये दफ के साथ रक्स वगैरह का अल्लाह ताला ने ना उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और ना ही उम्मत के सलफ ने इसका हुक्म फरमाया है। अलबत्ता कुछ लोगों का ये कहना कि ये तो एक किस्म का जाल है जिससे हम आवाम को फांसते हैं, यानी इस तरह से उन्हें दीन की तरफ रागिब करना मकसूद होता है। तो वाकई उसने सच कहा कि ये जाल है जिसके जरिए से लोगों की हिदायत नहीं बल्कि उनमें से अक्सर लोगों का माल और तआम और शराब हड़प करना मकसूद होता है, जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद है। يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله سورة التوبة 34 اے ایمان والو بلا شبہ بہت سے علماء و درویش لوگوں کا مال باطل طریقے سے کھا جاتے ہیں اور انہیں اللہ تعالیٰ کی راہ سے بھی روکتے ہیں، جس کسی نے ایسا کیا تو اس کا شمار ان گمراہی کے اماموں میں ہوگا کہ جن کے سرغناؤں کے بارے میں ارشاد ربانی ہے۔ وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا سورة الأحزاب آیت 67 اور 68۔ اے ہمارے رب، ہم نے اپنے سرداروں اور بڑوں کی پیروی کی تو انہوں نے ہمیں صحیح راہ سے گمراہ کر دیا۔ اے ہمارے رب، انہیں دگنا عذاب کا مزہ چکا اور ان پر بڑی لعنت فرما۔ اس مال ہڑپ کرنے والے لٹیروں کے علاوہ ان میں سے جو کچھ سچے ہیں وہ اسے اپنے زام میں اصلاح کے غرض سے بطور جال استعمال کرتے ہیں، مگر جاننا چاہیے کہ یہ جال پھٹا ہوا ہے کہ جس سے شکار داخل ہونے کے بعد آسانی سے نکل جاتا ہے۔ شیخ کے کلام کے علاوہ بھی موجودہ دور میں اس قسم کے صوفی منج رکھنے والے لوگ بہت سے میڈیا میں آنے والے لوگوں کو ہدایت کی جانب لانے کی اس طریقے کی کوشش کرتے ہیں، جس کا حال اور انجام بھی معلوم و معروف ہے۔ تو شیخ فرماتے ہیں، یہ جال پھٹا ہوا ہے کہ جس سے شکار داخل ہونے کے بعد آسانی سے نکل جاتا ہے، جیسا کہ اس میں پھنسنے والی اکثریت کا حال ہے، کیونکہ جو کوئی اس راہ پر اس بدعتیانہ سما کے ذریعے گامزن ہوتا ہے اور اس کے پاس وہ شریعت کی اصل نہیں ہوتی جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر فرمائی ہے، تو وہ اپنے پیچھے فاسد احوال ہی چھوڑ جاتا ہے۔ مجموع الفتاوی میں سے شیخ الاسلام کا کلام یہاں پر ختم ہوا۔ بس ان صوفیوں پر جو گانے بجانے اور رقص و سرور کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا یہ قول صادق آتا ہے کہ الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا سورۃ الاعراف آیت 51، جنہوں نے اپنے دین کو لہو لعب بنا رکھا ہے، کھیل تماشا۔ نمبر 6، صوفی حال شریف اور شریعت سے بے نیازی۔ صوفیہ کے دین میں ایک باطل تصور جس کو وہ حال شریف کا نام دیتے ہیں پایا جاتا ہے، جس کے ہونے سے انسان شرعی تکلیفات یعنی عوامر و نواہی سے بے نیاز ہو جاتا ہے، اور یہ درجہ اسے تصوف میں ترقی پانے سے یا ان کے نزدیک معرفت کی بلندی تک پہنچنے سے ملتا ہے۔ دراصل تصوف کی اصلیت، جیسا کہ ابن الجوزی رحمہ اللہ نے فرمایا، یہ ہے کہ برے اور رذیل اخلاق سے خلاصی حاصل کرنے اور اچھے اخلاق جیسے زہد، حلم و بردباری، صبر و اخلاص، صدق و سچائی پر نفس کی ریاضت و تربیت اور تبا کا مجاہدہ کرنا ہے۔ فرمایا دوسرے مقام پہ، اور انہی مقاصد پر ان کے ابتدائی لوگ تھے۔ پھر ابلیس نے بہت سی چیزیں ان پر ملتبس و مشتبہ کر دیں، اور جو ان کے بعد آئے ان پر اس سے بھی زیادہ معاملات بگاڑ دیے۔ پھر جو بھی صدی گزرتی گئی، بعد میں آنے والی صدی اس سے گمراہی اور شیطانی تمامیں بڑھتی گئی، اور شیطان بھی اپنے اضافے کرتا گیا، یہاں تک کہ ان میں سے متاخرین پر مکمل طور پر غالب آ گیا۔ اور وہ اصل تلبیس جو ابلیس نے ان پر کی وہ یہ تھی کہ انہیں علم سے روک دیا اور انہیں یہ دکھایا کہ اصل مقصود تو عمل ہوتا ہے،
پس جب علم کے چراغ ان کے یہاں سے بجھا دیے گئے تو وہ اندھیروں میں ٹامک ٹویاں مارتے رہے، اور ان میں سے کوئی یہ سمجھنے لگا کہ اصل مقصود دنیا کو مکمل طور پر ترک کر دینا ہے، اور اس چیز کو بھی چھوڑ دیا جو ان کی جسمانی صحت کے لیے ضروری تھی، اور مال کو تو بچھوؤں سے تشبیہ دینے لگے، اور یہ بھول گئے کہ یہ تو انسانی مصالح کے حصول کے لیے پیدا کیا گیا ہے، اور اپنے نفس پر جبر کرنے میں غرور سے کام لیا، یہاں تک کہ ان میں سے کوئی ایسا بھی ہے جو کبھی لڑتا نہیں، ان لوگوں کے مقاصد تو بھلے تھے مگر طریقہ کار درست نہ تھا، اور اس کا تو رد سنت سے بھی موجود ہے کہ تین صحابہ نے کس طرح بات کی تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت پہ نہیں تو مجھ سے اس کا تعلق نہیں۔ بہرحال تو آگے کلام ہے ابن الجوزی رحمہ اللہ کا، مزید فرماتے ہیں، اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں کہ جو ایسا عمل کر رہے ہوتے ہیں جو موضوع و من گھڑت احادیث پر مبنی ہوتا ہے مگر وہ اسے جانتے نہیں۔ پھر ان میں ایسی قوم آئی کہ جس نے ان کے لیے بھوک، فقر، وساوس و خیالات کے بارے میں بات کی، اور اس بارے میں کتب تصنیف کی، جیسے الحارث المحاسبی۔ پھر کچھ اور آئے جنہوں نے مذہب صوفیہ کو باقاعدہ مدون کیا اور اسے اس کے امتیازی اوصاف کے ساتھ ممیز کیا، جیسے پیوند شدہ کپڑے، سماع، وجد، رقص و تالیاں، اور یہ معاملہ اب تک نمو پذیر ہے، یعنی ترقی پذیر چلتا جا رہا ہے، اور ان کے مشائخ ان کے لیے نت نئے طریقے ایجاد کرتے رہے اور اپنے حالات و واقعات بیان کرتے رہے، علماء کرام سے دور ہوتے گئے، اور جو کچھ ان کے پاس تھا اسے افضل ترین علم سمجھ کر اس کا نام علم باطن رکھ لیا، اور شریعت کے علم کو علم ظاہر کا نام دیا، ان میں سے جو شریعت و طریقت میں فرق کرتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ ان میں سے بعض کو کثرت بھوک نے فاسد خیالات کی طرف مائل کر دیا، پس انہوں نے عشق حق اپنے ذم میں عشق الہی کے دعوے کیے، گویا کہ اسے بھی انہوں نے کسی خوبصورت شخص کی صورت میں لیا اور اس پر فریفتہ ہو گئے۔ بس یہ لوگ کفر و بدعت کے درمیان رہے، پھر ان میں سے مزید سراسر و ترک بنتے رہے اور ان کے عقائد بگڑتے گئے، یہاں تک کہ ان میں سے کسی نے حلول یعنی اللہ مخلوق میں حل ہو گیا ہے کا، اور کسی نے اتحاد یعنی خالق اور مخلوق ایک ہو گئے کا نعرہ لگایا، اور ابلیس انہیں مختلف انواع اقسام کی بدعات کے ذریعے مسلسل گمراہ کرتا رہا، یہاں تک کہ انہوں نے اپنے لیے ایک الگ راہ و سنت مقرر کر لی۔ یہ تلبیس ابلیس میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ قرآن شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے پوچھا گیا اس فرقے کے بارے میں جو اپنی ریاضت میں مداومت کرتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ ان کے کہنے کے مطابق وہ معرفت کے اعلیٰ درجے پر پہنچ کر اپنے اصل جوہر و حقیقت کو پا لیتے ہیں، اور کہتے ہیں ہمارے یہاں بھی عارف باللہ وغیرہ کے درجے کو پہنچے ہوئے لوگ کہا جاتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنے علم کے مطابق اب ہمیں شریعت کی کوئی پرواہ نہیں، یہ اوامر و نواہی تو عوام کے رسوم ہیں، اگر وہ بھی اس جوہر و حقیقت کو پانے والے درجے تک پہنچ جائیں تو ان پر سے بھی یہ شرعی تکالیف ساکت ہو جائیں گی، اور نبوت کا ماحصل حکمت و مصلحت کا حصول ہے جس سے مقصود عوام کو نظم و ضبط میں رکھنا ہے، اور چونکہ ہم عوام میں سے نہیں خواص میں سے ہیں لہذا ہم ان شرعی تکالیف کے بیل میں نہیں گھسنا چاہتے، کیونکہ ان کے پیچھے جو حکمت کار فرما ہے ہم نے انہیں اور اس جوہر کو پا لیا ہے۔ تو آپ نے جواب ارشاد فرمایا، بلا شبہ اہل علم و ایمان کے نزدیک یہ بہت عظیم و غلیظ کفریہ قول ہے، یہ تو یہود و نصارہ کے قول سے بھی بدتر ہے، کیونکہ یہودی اور نصرانی تو کتاب کے بعض حصے پر ایمان لاتے ہیں اور بعض سے کفر کرتے ہیں، اس کے باوجود انہیں حقیقی کافر قرار دیا گیا، جبکہ وہ یہ مانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے اوامر و نواہی ہوتے ہیں، وعدے اور وعیدیں ہوتی ہیں، اور وہ تا مرگ ہر انسان پر لاگو رہتی ہیں، مگر یہ بدلی ہوئی اور منسوخ یہودیت اور نصرانیت پر عمل پیرا رہنے والوں کی بات ہو رہی ہے، لیکن اگر خود ان کے دین میں جو منافقین ہیں جن کی غالب اکثریت متکلمین اور فلسفیوں کی ہے تو وہ اس امت محمدیہ کے منافقین سے بدتر ہیں، کیونکہ ان کے منافقین تو ظاہر کفر کرتے ہیں اور باطن میں نفاق رکھتے ہیں، جبکہ اس امت کے منافقین ظاہر ایمان کرتے ہیں اور باطن میں نفاق رکھتے ہیں۔ الغرض مقصود یہ ہے کہ کسی منسوخ جملے پر جس میں تبدیلی ہو گئی ہو عمل پیرا شخص ان سے بہتر ہے کہ جو یہ گمان رکھتے ہیں کہ امر و نہی ان سے بالکل لیا ساکت ہو چکی ہے، کیونکہ اس صورت میں تو تمام کتب شرائع اور ملتوں سے خارج ہو جاتے ہیں،
जो किसी भी हाल में अल्लाह ताला के आमर या नहीं के पाबंद नहीं, बल्कि ये तो उन मुशरिकीन से ही बदतर हुए कि जो अपनी मिल्लतों के कुछ बकाया जात पर अमल पैरा थे, जैसा कि मुशरिकीन मक्का थे कि जो दीन इब्राहिमी में से कुछ बकाया जात पर अमल पैरा थे, क्योंकि उनके पास कुछ थोड़ी बहुत बरहक तालीमात रह गई थी जिसका वो एहतमाम करते थे, अगरचे इसके बावजूद वो मुशरिकीन ही थे, मगर उनका हाल देखो कि हक बात में से किसी भी चीज के पाबंद होने के इनकारी हैं। बजामे उनके अब वो बेकार और महमल हो चुके हैं कि जिनके लिए ना कोई अमर है और ना ही नहीं। उनमें से बाद अल्लाह ताला के इस फरमान से दलील पकड़ते हैं कि वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, सूरतुल हजर आयत 99, कि अपने रब की इबादत करते रहो यहाँ तक कि तुम्हें यकीन आ जाए। हालांकि यहाँ यकीन से मुराद क्या है? मौत। तो वो लोग कहते हैं कि इसका मानना है कि अपने रब की इबादत करो उस वक्त तक जब तक तुम्हें इल्म मार्फत हासिल ना हो जाए, और जब वो हासिल हो जाएगी तो इबादत साकित हो जाएगी। और कभी उनमें से बास कहते हैं अमल करते रहो जब तक तुम्हें हाल शरीफ ना हासिल हो जाए, वो जो वजदान होता है इनका, जब तुम्हें सूफियाना हाल हासिल हो जाए तो तुमसे इबादत साकित हो जाएगी। उनमें से कुछ का ये भी गुमान है कि जब तुम्हें तुम्हारा मतलूब हकीकी और मार्फत और हाल हासिल हो जाए तो तुम्हारे लिए फराइज का तर्क और महारिम का इर्तिकाब हलाल हो जाते हैं, हालांकि ये कुफर है जैसा कि पहले बयान हुआ। जहां तक उनका इस आयत से इस्तदलाल का ताल्लुक है कि वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, अपने रब की इबादत करते रहो यहां तक कि तुम्हें यकीन आ जाए, तो यह आयत उनके खिलाफ है ना कि उनके हक में। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मोमिन के अमल करने की कोई इंतहा सिवाय मौत के नहीं रखी, दून अल मौत। और अल्लाह का ये फरमान पड़ो उसके ताल्लुक से कि वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, इसलिए कि यहाँ मुसलमानों के उलमाए किराम का इत्तफाक है कि यकीन का माना मौत है और जो कुछ उसके बाद होगा, और ये अल्लाह ताला के इस फरमान के माने है कि मा सलका कुम्फी सकर, यानी जन्नती लोग जहन्नमियों से पूछेंगे कि तुम्हें जहन्नम में किस चीज ने दाखिल किया, खालू लम नकुम मिनल मुसल्लीन, तो वो कहेंगे कि हम बेनमाजी थे। और आगे आयत चलती गई हैं, आगे चल के फरमाया कि वकुन्ना नखूदु मअल खाइदीन, और बेकार बहस और बकवास करने वालों के साथ हम बहस किया करते थे, यानी जहन्नम में पहुंचने के असबाब जिक्र हो रहे हैं। वकुन्ना नुकद्दिबु बियौमिद्दीन, और हम यौम आखिरत का इनकार किया करते थे, हत्ता अतानिल यकीन, यकीन तो यहाँ पर भी है, यहाँ तक कि हमें यकीन आ गया। सूफियों वाला अगर यकीन हो तो उसका नतीजा आप देखें कहाँ है, लेकिन यहाँ यकीन से मुराद क्या है? मौत है। सूरतुल मुदस्सिर आयत 42 से लेकर 47 तक आप पढ़ें, तो अब यहाँ भी यकीन आने का जिक्र है, मगर क्या उन्हें विलायत इलाही हासिल हो गई? नहीं, बल्कि इसके बरअक्स वो जहन्नम में ये कह रहे होंगे और जो गुनाह वो किया करते थे उसकी खबर देंगे कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे, ज़कात नहीं देते थे, आखिरत का इनकार करते थे, और बेकार बकवास करने वालों की हम नवाई करते थे, यहाँ तक कि हमें यकीन आ गया। यानी सूफिया के यकीन की तरह कि इसके बाद फराइज को तर्क किया जाता है और मनहियात का इर्तिकाब किया जाता है, उल्टा जहन्नम वाजिब हो रही। और इन आयात से मुतालिक ये बात मालूम है कि वह जहन्नमी लोग दुनिया में इन बातों पर यकीन नहीं किया करते थे और उनके साथ नहीं थे कि जिनके बारे में अल्लाह ताला का इरशाद है, वो बिल आखिरत हम यकीनून, सूरतुल बकरा 4, और वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। इससे मुराद यही है कि उन्हें जिसकी वईद सुनाई गई थी वो उन्हें मिल गई, और यही यकीन है। मजमू अल फताह में से शेख शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह का कलाम खत्म हुआ। बस ये आयत एक बंदे पर बशर्ते अकल शरी अहकामात का मुकल्लफ होने की उम्र से लेकर मरते दम तक इबादत के वजूब पर दलालत करती है, और इस्लाम में किसी ऐसे हाल का कोई तस्वर नहीं कि जिसमें मौत से कबल ही शरी तकलीफात साकित हो जाती हैं, जैसा कि सूफिया का बातिल गुमान है। इख्तिताम पर शेख फरमाते हैं, शेख सालेह फौजान हफिज़ुल्लाह, बस ये है जदीद व कदीम सूफिया का दीन, और यह है उनका मौकफ इबादत के ताल्लुक से। हमने जो कुछ नकल किया है उनकी अपनी या उन पर नकद करने वालों की कुतुब से, ये उनकी मौजूदा सरगर्मियों की बनिस्बत तो बहुत ही करीब है। और ये भी कि हमने महज एक जानेब या शोबे का जिक्र किया है, यानी इबादत के ताल्लुक से उनका मौकफ। हालांकि इसके अलावा भी दीन के दीगर जवानिब पर अगर बात की जाए तो उसके लिए कई एक दुरूस की जरूरत है। मसलन तौहीद के ताल्लुक से उनका मौकफ, रिसालत के ताल्लुक से उनका मौकफ,
اسی طرح سے شریعت اور تقدیر کے تعلق سے ان کا موقف، یعنی وحدت الوجود کے عقیدے اور رسالت کی توہین، ولایت کا درجہ سے اوپر کہنا اور تقدیر کے جبر کا عقیدہ رکھنا کہ جو بھی برائی اللہ تعالیٰ انسان کو مجبور کر کے کراتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو شیخ فرماتے ہیں کہ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حق کو حق بنا کر دکھائے اور اس کی اتباع کی توفیق دے، اسی طرح باطل کو باطل کر کے ظاہر کرے اور اس سے اجتناب کی توفیق دے، اور ہمارے دلوں کو ہدایت دینے کے بعد ٹیڑھا نہ کر دے۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ۔ تو یہاں شیخ کا جو یہ محاضرہ ہے وہ ختم ہوا۔ ایک اور سوال کا جواب دوسری کتاب سے جو ہے ہم اس میں شامل کر لیتے ہیں، جو کہ شیخ کی شرح ہے معنی الطاغوت، اس کے سوال و جواب میں، یعنی شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحم اللہ کی کتاب ہے طاغوت کے معنی پر، اور اس کی شرح کی ہے شیخ سارع الفوضان حفظ اللہ نے۔ اس کے سوال جواب میں ایک یہ سوال بھی تھا کہ صوفی کون ہے اور کیا یہ موجودہ دور میں پائے جاتے ہیں؟ جواب میں شیخ فرماتے ہیں، صوفیت کی اصل تو عبادت گزار درویش لوگ تھے جنہوں نے عبادت و زہد دنیا سے کنارہ کشی میں محنت کی، تو ان کی اصلیت تو زاہد لوگ ہیں جنہوں نے عبادت، زہد اور دنیا کو ترک کرنے میں محنت کی، یہ ان کا شروع شروع کا معاملہ تھا، اور پہلے پہل تو یہ کچھ استقامت پر تھے، البتہ ان کا یہ عمل شدید طریقے سے دنیا سے بالکل ہی لا تعلق ہو جانا قابل تعریف نہ تھا، یعنی شروع میں بھی یہ ہر زاویے سے، ہر پہلو سے قابل تعریف نہیں تھی۔ لیکن بس یہ تھا کہ اس میں شرک نہیں تھا، نہ ہی غلو تھا، لیکن پھر یہ تصوف ترقی کرتا رہا یہاں تک کہ اس میں شرک داخل ہو گیا، کفر داخل ہو گیا، اور یہ لوگ یہ عقیدہ رکھنے لگے کہ جو عارف باللہ ہوتا ہے، کہ جو اللہ کی معرفت حاصل کر چکا ہوتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ تک پہنچ چکا ہوتا ہے، اب اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی ضرورت نہیں رہی، اور وہ اب اللہ تعالیٰ سے براہ راست حاصل کرتا ہے، اور اب یہ لوگوں کو حکم دیتا ہے اور منع کرتا ہے اور وہ اس کی اطاعت کرتے ہیں۔ کہتے ہیں ایک مرید اپنے شیخ پیر کے ساتھ ایسے ہوتا ہے جیسے میت غسل دینے والے کے ساتھ ہوتی ہے کہ وہ اس کی کسی حرکت پہ اعتراض نہیں کر سکتا، وہ اسے جس چیز کا بھی حکم دے اسے ماننا ہی پڑے گا۔ تو تصوف اس حد تک پہنچ چکا ہے، اور یہ بلا شبہ کفر ہے الاعوذ باللہ، بلکہ ترقی کرتے ہوئے وحدت الوجود کے قول تک پہنچ چکا ہے، جس کا مطلب ہے کہ ساری کائنات خود اللہ ہے اور اس میں کوئی تقسیم نہیں، اور جو کہتے ہیں کہ کائنات میں خالق اور مخلوق ہے تو وہ مشرک ہے۔ اور توحید کا معنی ہے کہ آپ یقینا رکھیں کہ ساری کی ساری کائنات خود اللہ ہی ہے، اور جو کوئی بھی جس بھی چیز کی عبادت کرتا ہے تو اس نے اللہ ہی کی عبادت کی، جو بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور جو درختوں پتھروں کی عبادت کرتے ہیں وہ سب اللہ ہی کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ظاہر وہ کائنات ہی کی کسی چیز کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہاں تک کہ تصوف کا مذہب جا پہنچا ہے الاعوذ باللہ، ابن عربی ہوں یا الحاج الحلاج التلمسانی ابن سبعین وغیرہ ان کے سرغناؤں میں سے، انہیں یہ تصوف اس غلیظ کفر تک پہنچا چکا ہے، اور آج جو صوفی ہیں ان کی غالب عبادات بدعات پر مبنی ہیں، جن میں سے کوئی چیز مشروع نہیں، وہ بدعات پر بھی چلتے ہیں، اور جو کچھ ان کے پیر و مرشد انہیں حکم دیتے ہیں تو ضرور اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں، اور یہ نہیں کہتے کہ ہم پر واجب ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں، بلکہ کہتے ہیں رسول تو عام کے لیے ہیں، جبکہ ہم تو خواص کی پیروی کرتے ہیں، اور ان میں سے کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ جب وہ معرفت کی ایک حد کو پہنچ جاتا ہے تو پھر اس کے بعد اس پر شرعی تکالیف باقی نہیں رہتی، نہ اس پر نماز ہے، نہ روزہ، نہ حج، کیونکہ اسے وصال ہو گیا ہے، پہنچا ہوا بن چکا ہے، اللہ سے مل چکا ہے، اور نہ ہی اس پر کوئی چیز حرام باقی رہتی ہے۔ بس کیا اس کفر سے بڑھ کر بھی کوئی کفر ہو سکتا ہے؟ الاعوذ باللہ، اللہ کی پناہ، یہ تو کفر کی انتہا ہے۔ اور یہ عقیدہ کیونکہ مشائخ کائنات میں تصرف کرتے ہیں، صوفی طرق کے جو مشائخ ہوتے ہیں وہ کائنات میں تصرف کرتے ہیں، زندہ کرتے ہیں، موت دیتے ہیں، عطا کرتے اور محروم کرتے ہیں، تو یہ تصوف، یہ ہے تصوف اور یہ ہے اس کا موجودہ حال۔ یہی حال ہر گمراہی کا ہوتا ہے کہ شروع میں وہ اس شکل میں ہوتی ہے اور اچھی نیت کے ساتھ، پھر بڑھتے بڑھتے یہ کبھی صورت اختیار کر لیتی ہیں، بس ان کا زہد اختیار کرنا جب طریقہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف تھا،
جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام میں رہبانیت اپنانے کی مذمت فرمائی ہے، ساتھ ہی ان تین صحابہ علی حدیث بھی مشہور و معروف ہے کہ جنہوں نے قسم کھا لی کہ ہمیشہ روزہ رکھیں گے، رات عبادت کریں گے، سوئیں گے نہیں اور کبھی شادی نہیں کریں گے، تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مذمت فرمائی تھی۔ تو شیخ صالح الفوزان حفظ اللہ مزید فرماتے ہیں، تو وہ آخر کار اس حد تک پہنچا، اس حد تک پہنچا ہے معاملہ، جبکہ جو اپنی عبادت میں اس چیز سے تمسک اختیار کرتا ہے یعنی مضبوطی سے پکڑتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، تو الحمدللہ ان کا حال اس طرح متغیر نہیں ہوتا، نہ ہی اس سے مخالفت سرزد ہوتی ہے، کیونکہ وہ صحیح راستے پر چل رہے ہوتے ہیں، جبکہ جو بدعات و محدثات کے راستے پر چل رہا ہوتا ہے تو اس کا یہی انجام ہوتا ہے والعیاذ باللہ۔ اس کے ساتھ یہ درس ختم ہوا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ کتاب و سنت پر صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق پوری زندگی چلنے کی توفیق دے اور ہر قسم کی گمراہیوں سے محفوظ رکھے۔ وہ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔